वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। हर रोज की तरह आज भी मैं आप लोगों के लिए बहुत डरावनी कहानियां लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी जुल्फकार शेयर कर रहे हैं। जुल्फकार कहते हैं कि आज आपके साथ नाना जी की बताई हुई ये खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। नाना जी उन दिनों गांव में मिलने के लिए आए हुए थे, तो हम लोगों के गांव में एक आदमी आया। वो हम लोगों के गांव का ही था, लेकिन उसका घर गांव की आबादी से थोड़ा दूर था। यानी जिस जगह पर उसकी जमीन थी, रकबा था, डेरे थे, उस साइड पर ही उसने अपनी हवेली बनाई हुई थी और डेरा भी उसकी बिल्कुल हवेली के साथ ही था। एक दीवार का फासला था जहां पर वो अपने जानवर वगैरह बांधा करता था। उसने आकर जब उसे पता चला कि नाना जी गांव में आए हैं, तो बकायदा हम सबको बताते थे किसी का कोई मसला है, कोई दम करवाना है, कोई जिन्नात का मामला है, तो आप लोग आ सकते हैं। इसी तरह शाम को नाना जी बैठे हुए थे तो वो आदमी आया, साथ उसका बेटा भी था। उन लोगों ने आकर नाना जी को बताया कि हम लोग बड़ी सख्त मुसीबत में हैं। पिछले 10 दिनों से हम लोगों के घर में और डेरे में जहां जानवर बांधते हैं, वहां पर कोई गैर मरे मखलूक, कोई जिन आया हुआ है। उसने हमें बहुत तंग किया हुआ है। पहले तो कुछ दिन ऐसा चलता रहा कि रात को जब हम लोग सोते थे, गर्मियों का मौसम था, सारे बाहर सहनों में ही सोया करते थे। हवेली के सहन बहुत बड़े हुआ करते हैं, कच्चे मकान, कच्ची हवेलियां थी। तो रात को हम लोगों को जानवरों वाले हिस्से से खौफनाक आवाजें आती थी, जैसे बकायदा कोई जानवर ही है और वो रो रहा है। हम लोग उठकर देखते थे कि कहीं कोई जानवर बीमार तो नहीं है, उसको देख लेते हैं। जब उठकर देखने जाते थे तो कोई जानवर सारे ठीक होते थे, या सो रहे होते थे, या अपना चारा खा रहे होते थे, बोलते भी नहीं थे। उनके अलावा किसी के रोने की खौफनाक आवाज गूंज रही होती थी। हम लोग बड़े परेशान थे कि ये माजरा क्या है, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। उसके बाद इसी तरह से ये रूटीन बन गई। रात के पिछले पहर में खौफनाक आवाजें गूंजती थी और फजर की अजान तक वो जो भी मखलूक थी वहां पर रोती रहती थी। उन आवाजों के बाद हम लोगों ने बड़ी कोशिश की कि हमें पता चल सके कि ये आवाजें किस जानवर की हैं। बकायदा हम लोगों ने रात को वहां पर पहरा भी दिया। जिस दौरान हम लोगों ने वहां पर पहरा दिया, हमें कोई आवाज नहीं सुनाई दी, लेकिन एक आहट महसूस होती थी, जैसे कभी किसी जानवर को कोई छेड़ता है और जानवर बकायदा डरता है, और कभी किसी जानवर को। मुझे वहम सा होने लग गया कि हो ना हो यहाँ पर कोई जिन्नात है, जिन्नात का मामला है यहाँ पर। मुझे इसका पता लगाना ही होगा। मैं 2-4 बार आपके घर के चक्कर भी काट के गया, लेकिन आप अभी आए हुए नहीं थे। परसों रात मैंने वहां पर एक अजीबोगरीब मखलूक को देखा। एक बार नहीं, 2 बार देखा। पिछले पहर की ही बात है, 2:30 बजे का टाइम था। जानवरों के बाड़े से उसी तरह से रोने की आवाजें आ रही थी, और आज आवाजें बहुत करीब से आ रही थी। जिस तरह जानवरों वाले बाड़े का लकड़ी का दरवाजा है, उसके पास से वो आवाजें आ रही थी। मुझे यकीन था अगर मैंने लकड़ी का दरवाजा खोला तो वो जो भी मखलूक है, या तो वो घर के अंदर दाखिल हो जाएगी या गायब हो जाएगी। मुझे आज उसको देखना था। मैंने बाड़े वाली दीवार के ऊपर चढ़कर उसे देखा। वो बकायदा एक गैर मरे मखलूक, एक खौफनाक जिन या जिन्नी जो भी था। उसका आधा धड़ जानवर का था और आधा धड़ इंसान का। बकायदा उसका पिछला हिस्सा जानवरों का था और आगे एक खौफनाक मुंह था और इंसानी हाथ थे, और वो बिल्कुल बाड़े के दरवाजे के पास खड़ा होकर आवाजें निकाल रहा था। कभी अपना मुंह जमीन की तरफ करता और कभी अपना मुंह आसमान की तरफ। जब वो अपना मुंह जमीन की तरफ करता था, उसमें से अंगारे निकलते थे जो मिट्टी में जाकर गायब हो रहे थे। ये मंजर इतना भयानक था कि मैं खुद को संभाल नहीं सका। मैं गिरते गिरते उस दीवार से बचा और आराम से नीचे उतरकर मैंने फौरन से वजू करके सूरह यासीन पढ़ना शुरू कर दी। जो ही मैंने सूरह यासीन पढ़ना शुरू की, उसकी आवाज आना बंद हो गई। अभी मैं सूरह यासीन पूरी नहीं कर चुका था
کہ اس کی آوازیں آنا بالکل ہی بند ہو گئی۔ اس کے بعد سے اب تک وہ مجھے کل رات پھر ایک دفعہ نظر آیا ہے۔ اس کو میں نے اپنی بھینسوں کے پاس کھڑے دیکھا۔ جب وہ جانوروں کے پاس کھڑا ہوتا ہے اس کا سائز بہت بڑا ہو جاتا ہے، وہ سارے جانوروں سے بڑا لگتا ہے، لیکن جب اس کو میں نے دروازے کے پاس دیکھا تھا اس وقت وہ بالکل ایک نارمل بھینس اتنا لگ رہا تھا۔ یہ مخلوق ہمارے باڑے میں آئی ہے، ہماری مدد کریں۔ نانا جی نے کہا کہ جو حلیہ آپ بتا رہی ہیں یہ بہت بھیانک جن کا حلیہ ہے، جو آدم خور ہے، وہ گوشت خور ہے، وہ جانوروں کو بھی نقصان پہنچاتا ہے اور انسانوں کو بھی۔ پہلے وہ سارے جانور ختم کرتا اور پھر تم لوگوں کو بھی مار دیتا۔ پہلی بات تو یہ کہ اس کا آنا انسانوں میں بہت کم ہوتا ہے، یہ دور دراز علاقوں میں ہوتا ہے، زیادہ تر یہ پہاڑوں میں رہتا ہے یا گھنے جنگلوں میں رہتا ہے جہاں پر بہت زیادہ سورج کی روشنی نہیں ہوتی۔ یہ وہاں پر رہتا ہے اور وہاں کے جانوروں کو اور ان علاقے کے انسانوں کو اپنا نشانہ بناتا ہے۔ لیکن اگر ان میں سے کوئی جن انسانوں کی عام بستیوں میں آ جائے، جیسے ہمارے گاؤں ہیں، ہماری بستیاں ہیں، تو یہ پوری بستیوں کو بھی ختم کر دیتے ہیں۔ اس کا حل ضرور کرنا ہوگا اور اس کے لیے میں دیر نہیں کروں گا کیونکہ پورے گاؤں کی زندگی کا معاملہ ہے۔ میں آج ہی تمہارے ساتھ چلوں گا، مجھے اپنا باڑا دکھاؤ۔ اس پر مغرب ہو چکی تھی۔ نانا جی ان کے ساتھ ہی جانے لگے۔ نانا جی نے ہمیں آنے سے منع کر دیا کیونکہ نانا جی کا یہ کہنا تھا کہ وہ بہت سخت مخلوق ہے۔ نانا جی نے جب شاہ صاحب سے عملیات سیکھے تھے تو انہوں نے ان کو سارے جنات کی معلومات، ان کی طاقت اور ان کو قابو کرنے کا سارا طریقہ بتایا ہوا تھا۔ نانا جی ان کے ساتھ چلے گئے۔ نانا جی نے جب وہاں پر جا کر پڑھائی کی تو ابھی آدھی رات سے پہلے ہی ان کے باڑے میں تو ہلچل مچ گئی۔ ایسے لگ رہا تھا باقاعدہ جانوروں کو کوئی ڈرا رہا ہے۔ جانور تل ملا اٹھے، ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرانے لگ گئے اور جانوروں نے بھیانک آوازیں نکالنا شروع کر دی۔ ابھی اس نے اپنا آپ ظاہر نہیں کیا تھا۔ نانا جی نے کہا کہ ابھی اگر اس کو حاضر کیا تو ہو سکتا ہے یہ جانوروں کو نقصان دے دے کیونکہ جانور بہت زیادہ ڈر رہے ہیں۔ وہ ابھی بھی تمہارے باڑے میں ہی موجود ہے، تمہارے باڑے کے وہ سامنے والے کونے میں جہاں پر بیری کا درخت ہے، اس بیری کے درخت کے اوپر وہ اس ٹائم بھی موجود ہے۔ تم نے ایسا کرنا ہے، رات 12 بجے سے پہلے مجھے 3 کلو بڑا گوشت لا کر دو جس کے اوپر میں پڑھائی کروں گا، اور کوشش کرو کہ تمہیں ساتھ تازہ خون بھی مل جائے، کسی جانور کا خون بھی لے کر آؤ۔ اس آدمی نے کہا کہ جانور ہمارے اپنے بھی ہیں، ہم اپنا ہی کوئی بکرا لے کر یہاں سے ذبح کر لیتے ہیں۔ نانا جی نے کہا جو بھی کرنا ہے 12 بجے سے پہلے کرنا ہوگا، 12 بجے مجھے یہ دونوں چیزیں چاہیے۔ ان لوگوں نے اپنے ہی جانوروں میں سے ایک بکرا لیا۔ نانا جی نے پاس ان کے کھڑے ہو کر پڑھائی شروع کر دی۔ انہوں نے اس بکرے کو ذبح کیا، جیسے نانا جی نے انہیں سمجھایا ویسے ان لوگوں نے اس کا پورا گوشت تیار کیا، اس کا خون الگ کر لیا اور گوشت الگ کر لیا۔ اب نانا جی نے کہا کہ اس کو ایک بڑے برتن میں رکھو، اس سارے گوشت کو۔ اس بکرے کا سارا گوشت ایک برتن میں رکھ دیا گیا جس کے بڑے بڑے پیس تھے۔ پھر نانا جی نے اسے کہا کہ اب تم پیچھے ہٹ کر کھڑے ہو جاؤ، تم لوگوں میں سے کوئی بھی آگے نہیں آئے گا۔ باڑے کا دروازہ کھول دیا گیا۔ گھر کی جانب نانا جی تھے، 12 بجنے ہی والے تھے۔ ہم سب بڑے پریشان تھے کہ ابھی نانا جی نہیں آئے۔ نانا جی نے 10 بجے سے لے کر 12 بجے تک وہاں پر بیٹھ کر پڑھائی کی۔ اس دوران باڑے سے عجیب و غریب آوازیں گونجتی رہی، وہاں پر مٹی اڑتی رہی، ایسے لگ رہا تھا کہ باڑے کی زمین کو کوئی کھود رہا ہے اور بہت تیز ہوا ہے جس میں وہ مٹی اڑ رہی ہے۔ جیسے ہی 12 بجے نانا جی نے اس ساری پڑی ہوئی پڑھائی کو اس گوشت کے اوپر دم کر دیا اور اس خون کو اور اس گوشت کو اکٹھا کر دیا، یعنی پورے گوشت کے اوپر وہ خون کی بالٹی انڈیل دی۔ اب نانا جی نے ان آدمی کی، وہ جو اس گھر کے لوگ تھے، ان کی مدد سے وہ پورا برتن گھسیٹ کر باڑے کے دروازے کے درمیان میں رکھ دیا، اور نانا جی نے اپنے اوپر بھی حصار کر لیا اور گھر کے لوگوں پر بھی حصار کر دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ جانور نما مخلوق، وہ جن، وہ غیر مرئی مخلوق نمودار ہوا جس کا پورا دھڑ کالا سیاہ تھا۔
اس کا پچھلا دھڑ ایک جانور کا تھا اور اگلا دھڑ آدھا حصہ انسان کا تھا، ایک خوفناک بھیانک چہرے والا۔ اس کا چہرہ اتنا خوفناک اور اتنا ہیبتناک تھا کہ اس آدمی کے بیٹے نے جو ہی دیکھا وہ حصار کے دائرے میں ہی گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ نانا جی مسلسل اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ رہے تھے۔ اس نے 5 منٹ کے اندر اندر وہ سارا گوشت کھا لیا اور اپنے ہاتھ چاٹنے لگا اور نانا جی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہنے لگا کہ تم نے میرا پیٹ بھر دیا ہے، اب میں یہاں سے جا رہا ہوں، اب مجھے اس گھر سے کچھ نہیں چاہیے، اب میں اس گھر کے پاس والے جو گھر ہیں وہاں پر جا کر ایسا ہی گوشت کھاؤں گا۔ نانا جی نے کہا کہ تم یہاں سے باہر نہیں جا سکتے، جو گوشت تم نے کھایا ہے وہ ابھی تمہیں خود ہی ختم کر دے گا۔ ابھی یہ کہنے کی ہی دیر تھی، ایک دم سے اس نے خوفناک آوازیں نکالنا شروع کر دی۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جس طرح سے اس کا گلا کوئی دبا رہا ہے، وہ بار بار اپنے گلے کو پکڑ رہا تھا، بار بار دیوار میں ٹکرے مار رہا تھا، انسان ہو کر جانوروں کی طرح اچھل رہا تھا۔ آدھا دھڑ جو تھا اس کو اپنے دیواروں کے ساتھ رگڑ رہا تھا کہ کسی طرح سے اس کے جسم کو سکون مل سکے۔ وہ آگ میں جھلس رہا تھا، اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں اور منہ سے انگارے نکل رہے تھے۔ تقریباً 15 منٹ کے بعد وہ ایک بھیانک کالے رنگ کا دھواں بن کے اڑ گیا اور اس جگہ پر انتہائی گندی بدبو چاروں اور پھیل گئی۔ نانا جی نے صاف ستھرے پانی کی ایک بالٹی منگوائی، اس پر بیٹھ کر پڑھائی کی اور نانا جی نے کہا کہ یہ سارا پانی باڑے کی دیواروں پر اور جس جگہ پر یہ دھواں تھا اس دروازے میں اس پانی کو زمین پر گرا دو اور واپس آ جاؤ۔ اس آدمی نے ایسا ہی کیا، دروازہ بند ہو گیا۔ نانا جی نے کہا کہ کل شام مغرب تک باڑے کا دروازہ نہیں کھولنا، جانوروں کو کچھ بھی نہیں ہوگا، نہ وہ بھوکے رہیں گے نہ پیاسے، جو کچھ ان کے پاس ہے وہ چپ چاپ اسی میں شام تک گزارا کریں گے، کوئی بھی باڑے کی طرف نہ جائے۔ ان لوگوں نے اس بات کی حفاظت کی۔ نانا جی 1:30-2 بجے گھر واپس آئے، بڑے سخت تھکے ہوئے تھے، کیونکہ نانا جی جب بھی کوئی عمل کرتے تھے اس کا اثر ان کے جسم پر بھی ہوتا تھا اور وہ بہت زیادہ تھک جایا کرتے تھے، یہاں تک کہ ان کے اوپر بخار بھی آ جایا کرتا تھا۔ نانا جی آئے، انہوں نے وضو کیا، بنا کسی سے بات کیے، بس اتنا کہا کہ اللہ نے کرم کر دیا ہے۔ وہ سو گئے، فجر کے ٹائم جاگے۔ جب دن میں ناشتہ کیا تو سب کو ساری بات رات والی بتائی۔ اس کے بعد مغرب کے ٹائم وہ لوگ آئے اور آ کر نانا جی سے اجازت طلب کرنے لگے کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو اب ہم دروازہ کھول سکتے ہیں۔ نانا جی نے 3 کیل لیے اور کہا کہ میں تمہارے ساتھ چلوں گا، یہ تینوں کیل باڑے کے دروازے میں گاڑنے ہوں گے کہ دوبارہ کوئی بھی مخلوق اس طرف نہ آ سکے، کیونکہ بعض اوقات جب کوئی غیر مرئی مخلوق، کوئی جن کسی ایک جگہ سے کھا پی کر جاتا ہے تو باقی کے جنات اس کی بو سونگھتے ہوئے وہاں پر آ جاتے ہیں اور وہاں پر موجود جنات پر، وہاں پر موجود جانوروں پر حملہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب میں یہ کیل گاڑ دوں گا تو کوئی بھی اس باڑے اور تمہارے گھر کی جانب نہیں آ سکے گا۔ نانا جی نے اس دوران پوچھا کہ رات سے اب تک گھر میں کوئی واقعہ رونما ہوا یا کوئی آواز آئی؟ تو اس نے یہ کہا کہ آواز تو نہیں آئی، لیکن رات بھر باڑے کے دروازے پر کوئی دستک دیتا رہا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی بوڑھا شخص ہے اور وہ کھانس رہا ہے اور بار بار پانی مانگ رہا ہے۔ ہم نے تو دروازہ کھولا ہی نہیں۔ نانا جی نے کہا کہ اسی لیے میں نے منع کیا تھا کہ دروازہ کوئی بھی نہ کھولے، کیونکہ میں جانتا تھا اس کی طاقت ختم ہو گئی ہے، اب وہ جس عمر میں ہوگا اس عمر میں آ کر اپنا آپ ظاہر کرے گا۔ وہ جن ایک ضعیف اور بوڑھا جن ہے جو جانور کا روپ لے کر دوبارہ سے جوان ہونے کے لیے اس بستی میں آیا ہے کہ انسانوں اور جانوروں کو کھا کر وہ دوبارہ سے جوان ہو جائے گا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ جو گوشت پورا بکرا اس نے کھایا ہے اس کے بعد اس میں کافی طاقت آ گئی ہے، لیکن وہ عمل والا گوشت تھا جس نے اس کو اس کی اصل عمر تک پہنچا دیا۔ اس کی ہمت ختم ہو چکی تھی۔ اگر تم لوگوں میں سے کوئی غلطی کر کے دروازہ کھول دیتا اور اسے پانی دے دیتا تو اس نے تم سب کو 1 منٹ میں ختم کر دینا تھا، اور پھر اسے دوبارہ سے 100 سال لگنے تھے اس عمر میں آنے کے لیے۔
उस जिन की उम्र 700 साल है। वो इतना बूढ़ा जिन था। नाना जी गए उनके साथ। नाना जी ने उनका जो घर था उसके दरवाजे के ऊपर कील लगा दिया और वहां पर हिसार बांध दिया। जो ही नाना जी कहते हैं कि मैंने वहां पर कील लगाई और हिसार बांधे, एक भयानक मखलूक, जिस तरह से कोई बंदर होता है, काला स्या बंदर, बहुत ज्यादा बड़ा, दीवार से फलंगता हुआ भाग गया, क्योंकि वो अभी भी वहां पर मौजूद था, क्योंकि उसमें इतनी हिम्मत ही नहीं थी कि वो वहां से भाग सकता। लेकिन अगर वो वहां से ना भागता तो वहीं पर जलकर राख हो जाता और भस्म हो जाता उस हिसार में और इन कीलों में। उसके बाद नाना जी वापस आ गए। वो आदमी बाद में भी हम लोगों को मिलता रहा, बल्कि हम लोग खुद जाते थे। बकायदा हम लोगों ने वो बाड़ा भी देखा। हम लोग छोटे छोटे होते थे तब। बड़ा खौफनाक वो बाड़ा लग रहा था। सोचकर ही खौफ आ रहा था कि यहाँ पर वो जिन था। उस आदमी का ये कहना है कि उसके बाद हम लोगों के बाड़े में तो कोई भी नहीं आया, लेकिन हम लोगों की हवेली और बाड़े के बाहर से जहां पर डेरा है वहां अक्सर खौफनाक आवाजें आती हैं। ऐसा लगता है बहुत से लोग हैं, जैसे पूरा पूरा काफिला है, जैसे घोड़े भागते हुए आ रहे हैं बहुत ज्यादा तादाद में, लेकिन नजर कुछ भी नहीं आता और घोड़ों के भागने की आवाज हमारे कानों से टकराकर वहां से गुजर जाते हैं और इतनी धूल मिट्टी उड़ती है जैसे पता नहीं कितने घोड़े यहां से भाग गुजरे हैं। इस तरह से कभी बहुत से इंसानों की, कभी बहुत से जानवरों की, जैसे काफिले के काफिले गुजरते हैं। वहां से बहुत से जिन्नात और बाद में उनके काफिलों ने गुजरने की कोशिश की, क्योंकि उन्हें वहां पर उस बूढ़े जिन की मौजूदगी का पता चल गया था और यह भी पता चल गया था कि वहां से उसको खुराक भी मिली है। उसी तलाश में वो दोबारा वहां पर हमले की घर से तो आते थे, लेकिन उस हिसार और वहां पर जो कील लगाए गए थे उनसे आगे वो नहीं आ सकते थे और डरकर भाग जाया करते थे। ये नाना जी की एक कहानी थी जो उन्होंने हमारे अपने गांव में एक आदमी के घर से एक भयानक जानवर नुमा, आधा जिन आधा जानवर और आधा इंसान नुमा जिन को निकाला था, जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया जुल्फकार आपका। वैसे जिन्नात की बहुत बहुत खौफनाक किस्में हैं। अभी तो जिन्नात की इस दुनिया में इतनी इकसाम है जिनके बारे में शायद हम लोगों का इल्म भी ना होगा, लेकिन बहुत से जिन्नात हम जानते भी हैं, जिनमें देव, चुड़ैल, आफत, उसके बाद जैसे अफरीद जिन्नात, गौल, बहुत सी इकसाम है जिनकी मैंने स्टोरीज भी दी और जिनके बारे में हमें पता भी है। अल्लाह से रहम मांगना चाहिए। जिस तरह से जिन्नात इंसानों को नुकसान पहुंचाते हैं, बाज़ औक़ात ऐसे जानवरों को भी नुकसान देते हैं। मैंने रियलिटी शो वो क्या है, मैं ऐसे बहुत से प्रोग्राम्स देखे हैं जहां पर जानवरों के बाड़े खत्म हो गए हैं, जहां पर मुर्गियों के जो पोल्ट्री फार्म्स होते हैं वो पूरे के पूरे उजाड़ हो चुके हैं सिर्फ इन जिन्नात की वजह से। तो अल्लाह से रहम मांगना चाहिए। ये थी आज की खौफनाक कहानी। अपना फीडबैक मुझे जरूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियां शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nusheenmir57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। हॉरर स्टोरीज उर्दू पर भी मैं स्टोरीज पहली नॉवल ऑन एयर कर रही हूँ, उसको भी विजिट करें और सब्सक्राइब करें। स्कैरी उर्दू टेल्स मेरी सिस्टर का चैनल है, उनको भी जाकर सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। खौफनाक कहानियां सुनने के लिए यूट्यूब सर्च बार में खौफनाक कहानियां लिखें या माइक बटन में बोलकर खौफनाक कहानियां निकालेंगे तो मेरा चैनल मिल जाएगा। इंशाल्लाह कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहां रहे खुश रहे। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।